हेलो एवरीवन। आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के दरमियान कुछ अहम बातें करने के खातिर। इन दिनों मैं आप लोगों से बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ पे डिस्कशन कर रहा हूँ जो कि हमारी सोसाइटी को मज़बूत करने के लिए, अगर हम उस पर गौर करें, हमारे मुल्क को मज़बूत करने के लिए सूदमंद है, फ़ायदेमंद है अगर हम गौर कर लें। अभी पिछले मैंने अपने वीडियोस में आप लोगों से स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के बारे में बात करी। बहुत सारे लोगों के कमेंट और मैसेजेस आए, कॉल आई, लोगों को काफ़ी पसंद आया और बहुत सारे टॉपिक्स मुझे सजेस्ट किए गए हैं आप लोगों के ज़रिए। मैं कोशिश करूँगा धीरे धीरे आप लोगों के जो भी सजेशन आ रहे हैं वो सारे सजेशन पे मैं वीडियो बना के आप लोगों से गुफ्तगू करूं। बहरहाल ये कि आज जिस इशू पे मैं आप लोगों से बात करने की खातिर आप लोगों के रूबरू हुआ हूँ, वो इशू मुझे कई दिनों से मेरे जहन में आ रहा था और इत्तफाक से कई सारे लोगों ने मुझसे इस सिलसिले में बात करी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक मुख्तसर सा वीडियो इस पे भी बना दिया जाए। हमारी सोसाइटी में हम देख रहे हैं कि मॉरल वैल्यूज़ की कमी होती चली जा रही है लोगों में। अगर हिंदुस्तान हम उठा के देखते हैं तो हमारा मुल्क मॉरल वैल्यूज़ के बारे में, हमारे मुल्क के जो भी बाशिंदे थे काफ़ी रिच थे। हम तमाम लोगों के अंदर कम से कम ये जो सिफत थी ये कूट कूट के भरी हुई थी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमने बहुत तरक्की कर ली। पहले के मुकाबले में अगर हम देखें तो हमारा तालीमी मेयार भी काफ़ी बेहतर है और पहले के मुकाबले में देखें तो काफ़ी तरक्की कर चुके हैं। सारे किसी भी फील्ड में देखें, सारे फील्ड में तकरीबन हम लोग तरक्की कर चुके हैं। कोई भी ऐसा एरिया हमारा तरक्की से रह नहीं गया है। कुछ ना कुछ पहले के मुकाबले में इम्प्रूवमेंट ही नज़र आ रहा है। लेकिन जो मॉरल वैल्यूज़ हैं उनमें कमियां होती चली जा रही हैं। आप किसी भी एज ग्रुप के लोगों में इसकी कमी देख सकते हैं और ख़ास तौर से हमारा जो फोकस है वो स्टूडेंट्स और यूथ से है। तो अगर हम इनमें इस ख़ास सिफत की अगर हम कमी देख रहे हैं और कमी मिल रही है तो ये किसी भी मुल्क के लिए या किसी भी सोसाइटी के लिए सही नहीं है। तो ये गौर करने की बात है कि आखिर ये मॉरल वैल्यूज़ की कमी कैसे हो रही है, उसके पीछे क्या वजूहात हैं। तो अगर हम गौर करते हैं तो कुछ बातें बआसानी मिल जाती हैं। आपको बहुत ज़्यादा इसमें स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने आसपास में, इवन अपने घर में ही महसूस कर सकते हैं, अपने रिश्तेदारों में, नातेदारों में, अपने ख़ानदान में, अपने अजीज़ व अक़ारिब में, दोस्त अहबाब में देख सकते हैं कि जो बच्चे और पेरेंट्स के बीच में एक डिस्टेंस बन रहा है, एक दूरियां बन रही हैं। और ये जो स्पेस बन रहा है, इस स्पेस के वजह से मुझे ऐसा महसूस होता है कि मॉरल वैल्यूज़ कम होती चली जा रही हैं। पहली बात तो पेरेंट्स को ये समझना होगा कि आपके जो भी बच्चे हैं उनको आपको सही तालीम के साथ साथ, सही तरबियत के साथ साथ
ان کی جو ذہنیت ہے، ان کی جو مینٹلٹی ہے، ان کی جو سوچ ہے، اور ان کے جو دوست احباب ہیں، ان کے بارے میں آپ کو پوری معلومات رکھنی ہوگی، وہ بھی جاسوس کی طرح نہیں۔ ایک آپ اپنی اولاد سے اچھے دوست کی طرح بیہیو کیجیے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں، یہ جو میں نے آپ کو اوپر بات بتائی ہے کہ اپنی اولاد کے آپ دوست بن جائیے، تو مجھے ایسا لگتا ہے، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس سے ہمارا جو ایک طرح سے کہا جاتا ہے یوتھ ہے، اس کے اندر مورل ویلیوز نیچرلی ڈیولپ ہوتی چلی جائیں گی، کیونکہ سب سے زیادہ کلوز اگر جو دیکھا جائے ہیومن ریلیشن میں یا انسانی رشتوں میں سب سے زیادہ کلوز جو رشتہ ہوتا ہے ماں باپ اور اولاد کا ہوتا ہے۔ تو میرا یہ ماننا ہے کہ آپ اپنی اولاد سے دوستی کر لیجئے، اور دوستی اگر آپ کر لیتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ ان سے بہت ساری باتیں کریں گے، وہ آپ سے بہت ساری باتیں کریں گے۔ ہاں، ایک بات کا اور آپ لوگ خیال رکھیں، جیسا کہ ہم اس بھاگم بھاگ بھری زندگی میں ہر کوئی، جس کو بھی دیکھ لیں آپ، اپنے آپ میں ضرورت سے زیادہ مصروف ہے، نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہر کوئی اپنے آپ میں مصروف ہے آج کے ٹائم پہ۔ کسی بھی گھر کو آپ دیکھ سکتے ہیں ایگزامپل کے طور پہ، کسی بھی فیملی کی لائف اسٹائل کو دیکھ سکتے ہیں، ان کا ہر ایک فیملی ممبر چاہے وہ کسی بھی ایج گروپ کا ہو، دیکھیے آپ، اگر آپ دیکھتے ہیں غور سے تو دیکھنے میں یہ ملتا ہے کہ سب لوگ بزی ہیں، چاہے وہ بچے ہوں تو ارلی مارننگ اسکول کالجز چلے جاتے ہیں، پھر ایوننگ میں آتے ہیں، اور پھر اس کے بعد لیٹ نائٹ تک ان کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے آپ اگر پیرنٹس ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ کہیں امپلائی ہوں گے یا آپ کسی اور کام میں مصروف ہوں گے۔ تو یہ جو مصروفیات ہیں، یہ جو بزی آپ کا شیڈیول ہے، سب کی اپنی اپنی پرسنل لائف ہو گئی ہے، تو اب اپنوں کے لیے ٹائم نہیں ہے لوگوں کے پاس، یا اپنے آپ کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ تو اب جہاں پہ لوگوں کے پاس جس سوسائٹی میں اپنے لیے نہیں ٹائم ہوگا، اپنے لوگوں کے لیے نہیں ٹائم ہوگا، تو ظاہر سی بات ہے اپنی جو اولاد ہے ان میں یہ جو ہمارا جو ملک مورل ویلیوز کے لیے جانا جاتا تھا، لوگوں کے اندر مورلٹی کا جو لیول تھا وہ کافی ہائی رہا کرتا تھا، آج کے ٹائم پہ یہ کافی ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے اس میں کافی ڈاؤن فال ہوا ہے۔ تو ان باتوں پہ اگر ہم غور کریں، اور ایک بات آپ سے اور بتانا چاہتا ہوں اسی کے ساتھ میں، کہ اگر ہمارے پاس کچھ فری وقت ہوتا بھی ہے، فری ٹائم بھی ہوتا ہے، اگر کسی بھی فیملی میں 4 یا 6 لوگ ہیں، تو یہ موبائل کل ملا کے موبائل بھی سب کے پاس اپنے اپنے موبائل ہیں، اور اس موبائل کو اپنی زندگی کا اتنا امپورٹنٹ حصہ بنا لیا ہے لوگوں نے کہ بس اسی موبائل سے اپنا کچھ کر رہے ہیں، چیٹنگ کر رہے ہیں، سرفنگ کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس میں اگر کوئی بیٹھا ہے، چاہے آپ کی مدر بیٹھی ہیں، فادر بیٹھے ہیں، یا آپ مدر ہیں تو آپ کے بچے بیٹھے ہیں، فادر ہیں آپ کی اولاد بیٹھی ہے، تو پتہ چلا کہ آپ موبائل میں ہی بزی ہیں۔ پہلے کے زمانے میں عموماً ہم دیکھتے تھے جب پیرنٹس کے پاس صرف صبح کے وقت اخبار آ جایا کرتا تھا، وہی پڑھ لیا کرتے تھے، اس کے بعد پورے دن جب ان کو فری وقت ملتا تھا چھٹیوں میں بھی تو اپنے بچوں کو دیا کرتے تھے۔ اب تو پورے دن پتہ چلا موبائل ہے، اس کے علاوہ کبھی ٹیلی ویژن میں بزی ہیں، اس کے علاوہ پھر وہی جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں سوشل رسپانسبلٹیز بھی ہیں۔ تو ان ساری باتوں کی وجہ سے یہ مورل اگر جو ہم دیکھیں گراؤنڈ پہ ہم کافی پیچھے چلے جا رہے ہیں۔ تو اگر ایز اے پیرنٹس آپ سبھی لوگ غور کریں گے میری ان باتوں پہ اور عمل بھی کریں گے، تو ہمارے بچوں میں
مورل ویلیوز انکریز ہو جائیں گی، اور جس طرح سے ہمارے ملک کے مٹی میں، ہمارے ملک کی آب و ہوا میں کہا جا سکتا ہے کہ مورل ویلیوز بھری پڑی ہیں، تو وہ دکھنے لگ جائیں گی۔ پھر کسی ویڈیو میں آپ لوگوں سے میں ہم کلام ہوں گا، آپ تمام لوگوں کے روبرو ہوں گا۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے، میری یہ کوشش، میری یہ کاوش آپ کو پسند آئے، تو آپ لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا، پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ آل دا بیسٹ۔